अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ सामिआत, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम बख़ैर होंगे। देखो, हमने एक सिलसिला शुरू किया था कुरान करीम को एकदम शुरू से पढ़ाने का, नूरानी क़ायदे से पढ़ाने का। तो वही आज का जो हम एपिसोड है, हमारा 5वां इसका एपिसोड है क़ायदे को पढ़ाने का। तो उसी में आज तख्ती नंबर 4 को हम लेकर आए हैं। तख्ती नंबर 4 में है हुरूफ़ मद्दा के बारे में है। हुरूफ़ मद्दा किसको कहा जाता है? तो अलिफ, वाव और या, ये तीन हैं। अलिफ, वाव और या, ये तीनों, इन तीनों को हुरूफ़ मद्दा कहा जाता है। अगर अलिफ से पहले ज़बर हों और या से पहले ज़ेर हों और वाव से पहले पेश आया हुआ हो, तो इन तीनों हरूफ को एक अलिफ के बराबर खींचकर पढ़ा जाता है। यानी कुरान करीम में एक अलिफ के बराबर उन्हें खींचकर पढ़ा जाता है। ठीक है। अब जो आज हम जो बात करेंगे वो अलिफ मद्दा के बारे में बात करेंगे। यानी अगर अलिफ से पहले ज़बर आया हुआ हो, जैसे देखो ये है दाल अलिफ, यहाँ पर अलिफ है, दाल अलिफ ज़बर दा, तो यहाँ पर ये अलिफ है और अलिफ से पहले दाल पर ज़बर आया हुआ है, तो ये क्या है? ये अलिफ मद्दा है। अब इस दाल को एक अलिफ के बराबर खींचकर पढ़ेंगे हम। समझ में आ गया? तो वही हमज़ा अलिफ ज़बर आ, बा अलिफ ज़बर बा, ता अलिफ ज़बर ता, सा अलिफ ज़बर सा, जीम अलिफ ज़बर जा, हा अलिफ ज़बर हा, खा अलिफ ज़बर खा, दाल अलिफ ज़बर दा, दाल अलिफ ज़बर दा, रा अलिफ ज़बर रा, ज़ा अलिफ ज़बर ज़ा, सीन अलिफ ज़बर सा, शीन अलिफ ज़बर शा, स्वाद, ये पुर होते हैं, स्वाद स्वाद तो ज़ा, ये चारों को इन्हें पुर पढ़ेंगे। स्वाद अलिफ ज़बर स्वा, ज़ाद अलिफ ज़बर ज़ा, तो अलिफ ज़बर तो, ज़ा अलिफ ज़बर ज़ा, आइन, आइन को बारीक पढ़ा जाता है। आइन अलिफ ज़बर आ, गैन अलिफ ज़बर गा, फा अलिफ ज़बर फा, क़ाफ अलिफ ज़बर क़ा, हलक़ से निकालेंगे क़ाफ को, हलक़ से। काफ अलिफ ज़बर का, लाम अलिफ ज़बर ला, मीम अलिफ ज़बर मा, नून अलिफ ज़बर ना, वाव अलिफ ज़बर वा, हा अलिफ ज़बर हा, या अलिफ ज़बर या। इस तरह से यानी तमाम हुरूफ को एक अलिफ के बराबर खींचकर पढ़ेंगे। अगर किसी हर्फ के बाद अलिफ आ रहा हो और अलिफ से पहले ज़बर आ रहा हो तो वहाँ पर अलिफ मद्दा होगा। क्या कहेंगे हम? अलिफ मद्दा। जैसे ज़ा अलिफ ज़बर ज़ा, दाल ज़बर दा, ज़ादा, तो यहाँ पर ज़्यादा में अलिफ मद्दा होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर अलिफ आया हुआ है और अलिफ से पहले ज़बर आया हुआ है। जब किसी भी जगह पर अलिफ हो और अलिफ से पहले ज़बर आया हुआ हो तो वहाँ पर अलिफ मद्दा होगा और अलिफ मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींचकर पढ़ा जाएगा। जैसे ज़ा अलिफ ज़बर ज़ा। ठीक है। उसके बाद है खा अलिफ ज़बर खा, फा ज़बर फ़ा, खाफ़ा, तो यहाँ पर भी खाफ़ा में अलिफ है। यहाँ ये अब अलिफ से पहले ज़बर आया हुआ है, इसीलिए यहाँ पर अलिफ मद्दा होगा और अलिफ मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ा जाएगा। जैसे खा अलिफ ज़बर खा। ठीक है। उसके बाद है ता अलिफ ज़बर ता, बा ज़बर बा, ताबा, इसमें भी अलिफ मद्दा होगा। जीम अलिफ ज़बर जा,
ہا زبر ہا، جا دال زبر دا، جاہدا۔ مطلب دیکھو آپ خود ہی سمجھیں، ہم نے یہاں پر جیم کو تو ہم کھینچ کر پڑھ رہے ہیں اور ہا کو اور دال کو ایسی جلدی سے پڑھ رہے ہیں۔ کیوں پڑھ رہے ہیں؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ جیم کے بعد جو ہے الف آیا ہوا ہے اور الف سے پہلے یہاں پر زبر آیا ہوا ہے، یہاں پر الف مدہ ہے، اسی لیے الف مدہ کو یہاں پر ہم ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھ رہے ہیں، اور ہا پر خالی زبر ہے، الف نہیں آیا ہوا ہے، اسی لیے نہ ہی تو ہا کو کھینچیں گے اور نہ ہی دال کو کھینچیں گے، کیونکہ ان کے بعد الف نہیں آیا ہوا ہے۔ جس کے بعد الف ہوگا اسی کو کھینچ کر پڑھیں گے، ٹھیک ہے؟ یہاں پر آج ہم الف مدہ کی بات کر رہے ہیں، پھر یا مدہ اور واو مدہ کی بھی بات کریں گے۔ جیسے ہم نے پڑھا جیم الف زبر جا، اس کو کھینچا ہم نے، پھر پڑھا ہا زبر ہا، جا ہا کو تو نہیں کھینچا نا، کیوں؟ کیونکہ ہا کے بعد الف نہیں آیا ہوا ہے۔ پھر پڑھا ہم نے دال زبر دا، جاہدا، جیم کو صرف کھینچا کیونکہ جیم میں الف مدہ ہے۔ اس کے بعد ہے ہا الف زبر ہا، سین زبر سا، حاسا، با زبر با، حاسبا، حاسبا، اسی طرح اس میں ہے۔ ہا کو ہم نے کھینچ کر پڑھا، کیونکہ ہا میں الف مدہ ہے، ٹھیک ہے؟ اور یہ خالی ان پر زبر ایسے ہی آئے ہوئے، اسی لیے انہیں نہیں کھینچیں گے۔ اس کے بعد ہے جیم پیش جو، نون الف زبر نا، جونا، ہا پیش حو، جوناحو۔ اب جیم کے اوپر خالی زبر ہے، نہ ہی تو جیم کو کھینچیں گے، اور ہا کے اوپر بھی پیش ہے، نہ ہی تو جیم کو کھینچیں گے، اور ہا کے اوپر بھی پیش ہے، نہ ہی اسے کھینچیں گے، صرف نون کو کھینچیں گے، کیونکہ نون کے بعد الف آیا ہوا ہے۔ ایسے جیم پیش جو، نون الف زبر نا، جونا، ہا پیش حو، جوناحو، ٹھیک ہے؟ بہت سے پڑھنے میں یہ غلطی کرتے ہیں، کیسے پڑھتے ہیں؟ جوناحو نہیں، ہو کو ہم اس طرح نہیں پڑھ سکتے، کیونکہ یہ خالی اس پر پیش آیا ہوا ہے، اگر کسی لفظ پر خالی پیش آیا ہوا ہے تو اسے بالکل بھی ہم کھینچ کر نہیں پڑھیں گے، جلدی سے پڑھیں گے۔ سمجھ میں آ گیا؟ اس کے بعد ہے شین الف زبر شا، را زبر را، شارا، با زبر با، شاربا، شاربا، را کو پر کر کے پڑھیں گے، شین الف زبر شا، شین کو ہم نے کھینچ کر کیوں پڑھا؟ کیونکہ شین میں کیا ہے؟ الف مدہ ہے، اس کے بعد الف آیا ہوا ہے اور الف سے پہلے یہاں پر زبر آیا ہوا ہے، اسی لیے یہاں پر الف مدہ ہو رہا ہے، اور الف مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، اور را کو بھی نہیں کھینچ کر پڑھیں گے اور نہ ہی با کو پڑھیں گے، کیونکہ ان پر خالی زبر آئے ہوئے ہیں۔ اس کے بعد ہے فا زبر فا، را الف زبر را، فرا، غین زبر غا، فراغ، تو یہ کیا بنا؟ فراغ، ٹھیک ہے؟ یہاں پر بھی را میں کیا ہے؟ الف مدہ ہے، اس را کو بھی کھینچ کر پڑھیں گے ایک الف کے برابر۔ اس کے بعد ہے خا الف زبر خا، دال زبر دا، خادا، عین زبر ع، خادع، خادع، ٹھیک ہے؟ قاف الف زبر قا، تا زبر تا، قاتا، لام زبر لا، قاتلا، قاتلا، ٹھیک ہے؟ قاف میں بھی کیا ہے؟ الف مدہ ہے، اس کو بھی ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، قاتلا، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد ہے صاد الف زبر صا، با زبر با، صاب، را زبر را، صابر، صابر، صاد کو پر پڑھیں گے، صاد کو کیا پڑھیں گے؟ پر پڑھیں گے، اور صاد کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، کیونکہ صاد میں بھی الف مدہ ہے، صابر، ایسے کر کے، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد ہے تا زبر تا، عین الف زبر ع، تعا، لام زبر لا، تعال، تعال، سمجھ میں آ گیا؟ یعنی اگر مطلب قرآن کریم کو صحیح سے سیکھنا چاہتی ہیں
قرآن کریم کو صحیح سے سیکھنے کا ارادہ ہے، تھوڑی سی محنت کرنی پڑے گی، تھوڑا سا زبان کا بس اتار چڑھاؤ ہے۔ اگر یہ زبان کا اتار چڑھاؤ کرنا آ گیا تو قرآن کریم کو پڑھنا بالکل آسان ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو کوئی دینی مسئلہ معلوم کرنا ہو تو ہمارے چینل پر ضرور وزٹ کیجیے گا، کیونکہ ہماری کافی زیادہ ویڈیوز ہیں جو کہ چینل پر مسائل کی ہم نے اپلوڈ کی ہوئی ہیں۔